دبئی میں رہائش پذیر 2000 غیر مسلم افراد دائرہ اسلام میں داخل۔ رواں برس متحدہ عرب امارات کی ریاست دبئی میں رہائش پذیر 2000 سے زائد دیگر مذاہب کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ عرب خبر رساں ادارے خلیج ٹائمز کی ایک رپورٹ کے مطابق مختلف مذاہب اور قومیتوں سے تعلق رکھنے والے 2027 دبئی کے رہائشیوں نے اسلام قبول عام کیا ہے۔ یہ خبر محمد بن راشد سینٹر آف اسلامک کلچر کی جانب سے جاری کردہ آفیشیل اعداد و شمار پر مبنی ہے، جس کے مطابق رواں برس جنوری سے جون کے ابتدائی 6 مہینوں میں دبئی میں بسنے والے مسلمانوں کی تعداد میں 2027 افراد کا اضافہ ہوا ہے۔ محمد بن راشد سینٹر دبئی کے اسلامک افیئرز اینڈ چیریٹیبل ایکٹیویٹیز IACAD کے تحت کام کرتا ہے۔ یہ ادارہ نو مسلم افراد کو اسلامی تعلیمات سکھانے کے ساتھ ساتھ انہیں سماجی، تعلیمی اور مذہبی تعاون بھی فراہم کرتا ہے۔ خلیج ٹائم کے مطابق IACAD لوگوں میں اسلام سے متعلق آگاہی فراہم کرنے اور اسلام کا مثبت تشخص دنیا کے سامنے لانے کے لیے کام کرتی ہے۔ نیو مسلم ویلفیئر سیکشن کے سربراہ کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ نو مسلم کا دائرہ اسلام میں داخل ہونے کا یہ اقدام ہمارے سینٹر کی جانب سے منفرد اور مہذب انداز میں اسلامی تعلیمات کو غیر مسلمانوں تک پہنچانے کی وجہ سے سامنے آیا ہے۔